देखो अहले सुन्नत आज उठे ब्रेक में देवबंदी अहले हदीस एक दूसरे के मुंह पे थूके। मौलवी साहब अगर तुम वाकई अपने आप को मौलवी कहते हो तो तुम्हारी किताब से मैं ये रिवायत लेके आया हूं, जैसे कि तुम कहते थे कि वो तो शुरू की रिवायत है, काम के तौर पे कहते थे। जब तुम्हारे शूरा की कोई सलाहियत है, मशवरे की सलाहियत है, जैसा कि अबू बकर उमर साहब के पास नहीं था, जब बदर में उन्होंने मशवरा दिया तो अल्लाह के रसूल ने मुंह मोड़ लिया। सही, वैसे अगर तुम्हारे मशवरे की कोई सलाहियत नहीं है तो ठीक है, शूरा ना करें। इजमा की सलाहियत नहीं है, तुम जमा नहीं हो सकते, ठीक है, जमा ना हो जाए। अरे हलो अब तुम में से नहीं है, ठीक है, रहने दें, थूके ना हमारी दूसरे। अब मैं आखिर में यही कहता हूं, जहालत छोड़ दें, लोगों का टाइम ज़ाया ना करें। दान करना है बेशक करें, तंज करना है बेशक ही करें, लेकिन जहां पे मौलिक बताओ। ऐसे अगर शोहरत मिलती ना बड़ी आसानी से, तो हर एक मुफ्ती जो है जो अपने आप को मुफ्ती कहता है वो इस वक्त मशहूर हो चुका होता है। इस तरह की शोहरत नहीं मिलती सर। और अगर आपने शोहरत पा भी ली ना तो तुम्हारी इस शोहरत को हम एक चुटकी में खत्म कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस मुफ्ती को जो अपने आप को मुफ्ती कहते हैं, नाम नेहाद या अल्लामा का टाइटल अपने आप को देता है, तो मैंने कई दफ़ा कहा कि देखें, जब आप किसी शिया किताब से इस्तिदलाल करेंगे तो उससे पहले कि आप इस्तिदलाल करें वो रिवायत कि जिस रिवायत से आप इस्तिदलाल करें अपनी सुन्नी किताबों में ढूंढें, ताकि आपको रुसवाई का सामना ना करना पड़े। पहले भी आपको रुसवाई का सामना करना पड़ा है, पहले भी आप कुछ रिवायात पर जो आपने शियों की किताबों से निकाला तो वो खुद वो आपकी किताबों से निकल आई है। अब आपने अपने वही हरकत आपने जो छोड़ी नहीं, जो पढ़ते तो आप है नहीं, किसी और किताब से जो शियों के खिलाफ लिखी गई है, वो भी आपकी तरह जिन्होंने अपनी किताबें भी नहीं पढ़ी है, जिनको मालूम ही नहीं है, उन्हें किताब लिखी वहीं से आप पढ़ लेते हैं, वहीं से आप आगे कहते हैं हाँ ये देखें शिया किताबों में ये फला बात मौजूद है, हालांकि तुम्हें पता ही नहीं यही हदीसें तुम्हारी किताबों में भी मौजूद है। यानी पहले भी मैंने कहा अल्लाह के बंदे ये हदीसें तुम्हारी किताबों में भी मौजूद है, लेकिन तुम आगे कहते हो ओह बस ये शिया किताबों से लेकर क्या तीर मारा है इन्होंने। पहली बात तो ये है कि ये शिया किताब की जो रिवायत है वो रिवायत आप अपनी किताबों में देखें और फिर उसके बाद कुछ समझने की कोशिश करें। यानी रिवायत पढ़ेंगे तो रिवायत का माना मफहूम समझने की कोशिश करें ताकि दोबारा डबल रुसवाई का सामना न करना पड़े। एक तो तुम्हारी किताबों में भी रिवायत है, ये आपको रुसवाई का सामना करना पड़ता है, आप वो रिवायत शिया किताबों से पढ़ लेते हैं और कहते हैं वाह क्या बात है, क्या इसने तीर मारा है। दूसरी बात है कि रिवायत का माना मफहूम ही तुम्हें पता नहीं है, ये डबल रुसवाई का सामना करना तुम्हें पड़ा। और अभी दोबारा मैं आपके सामने तो पिछले दफा भी यही हुआ कि अभी तक वो अपनी वीडियो में कोई जवाब भी नहीं दिया, पता नहीं तहरीर लेके वो भी अपनी तरफ से कहीं से कॉपी करके जो है वो लगाई है, जबकि मालूम है आपको कि आपके पास कोई जवाब नहीं है, पिछले उसमें भी नहीं था, अब इस रिवायत में आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। देखिए मेरे भाइयों, इन्होंने बिहारुल अनवार से एक रिवायत नकल किया, अगर स्क्रीन पे आ जाए, ये बिहारुल अनवार की यहाँ पे मौजूद है, बिहारुल अनवार अगर स्क्रीन पे आ जाए, ये बिहारुल अनवार से इन्होंने लगाई है। ये देखें, ये अपने आप को जो सो कॉल्ड है अल्लामा मुनीर अब्बास चिश्ती फला व फला, इन्होंने यहाँ पे ये पोस्ट की है, ये बिहारुल अनवार से लगाई है रिवायत। ऊपर क्या लिखा है, अब यही बात जो है ना मैं तुम्हारी किताबों से निकाल लेता हूँ, थूक थूक शायद आ जाए, नऊज़ु बिल्लाहि सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह। ये यहाँ पे क्योंकि माना को सही नहीं समझते ना, इसलिए यहाँ पे मजाक उड़ाते हैं। 12वें कब आएंगे, ये भी मैं यही रिवायत आपकी किताबों से दिखाता हूँ। इमाम हसन ने फरमाया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ज़माना तब तक ज़ाहिर नहीं होंगे जब तक शिया एक दूसरे के मुंह पे थूकने न लग जाए। यानी तुम्हें पता नहीं है कि ये एक दूसरे के मुंह पे थूकने न लग जाए, इसका मतलब क्या है। अच्छा ये देखिए, ये बिहारुल अनवार से उन्होंने लगाई है रिवायत, इमाम हसन की रिवायत उन्होंने लगाई है, समेअतु हसन इब्न अली ला यकुनुल अम्र अल्लज़ी यंतज़िरून हत्ता यब्रा बादुकुम मिन बाद व यतफल्ला बादुकुम फी वजूहि बाद व हत्ता यलअन बादुकुम बादा व हत्ता युसम्मी बादुकुम बादा कज़्ज़ाबीन। ये इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि इमाम के ज़हूर, 12वें इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़हूर तब होगा जब तुम एक दूसरे से बराअत करोगे, जब तुम एक दूसरे पे लानत करोगे, जब तुम एक दूसरे को कज़्ज़ाब कहेंगे, यानी एक दूसरे को झुठलाएंगे, एक दूसरे की कद्र कीमत नहीं करेंगे, एक दूसरे को बुरा भला कहेंगे, हालत ये आएगी। और ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं करूं, इसका क्या माना है कि एक दूसरे के वजूह पर थूकेंगे, इसका मतलब क्या है, ये भी मौलवी तुम्हारी सुन्नी किताबों से भी पेश कर रहा हूं, ये भी तुम्हारी सुन्नी किताबों से पेश कर रहा हूं। पहले तुम्हें ये रवायत अभी आपकी किताबों से पेश करता हूं, फिर यही बात फॉलो करें। फिर एक तो पहले हम आपको कहते हैं कि हम तो कायल हैं कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ने भेजना है, इमामत अल्लाह की तरफ से है, तुम्हारे यहाँ तो ये नजरिया नहीं है, तो हम तो कहते हैं तो क्यों आप लोग जमा नहीं होते, इमाम मेहदी को क्यों मुअय्यन नहीं करते, क्यों ऐलान नहीं करते। तुम कहते हो शूरा के जरिए से है, इजमा के जरिए से है, फलां के जरिए से है, अहले हल व अक़्द के जरिए से है, ये है वो है, तो जिसके जरिए से वो भाई जो तरीका अपनाना हो, तो तुम्हारे हाथों में ना, अल्लाह की तरफ से थोड़ी है, तो जमा हो जाए ना, इमाम मेहदी को मुअय्यन करें। ये तो हम कह के थक गए हैं, एक तरह से कहते हैं इमामत अल्लाह की तरफ से नहीं है, दूसरी तरफ से इमाम मेहदी के इंतजार में बैठे हैं, अल्लाह भेजेगा, तो खुद मुअय्यन करें इमाम मेहदी को। पहली बात तो ये है ताकि आपको कुछ भी जरूरत ना पड़े। अब अहले हल अक़्द के जरिए से हो, शुरा के जरिए से हो, इजमा के जरिए से हो, जिसके जरिए से भी हो, भाई जो तरीका आप लोगों ने अपनाना है मुअय्यन करें, ताकि राफ़िज़ियों से भी आपकी जान छूट जाए, दुनिया में भी अदल इंसाफ का निजाम कायम हो जाए। लेकिन नहीं करेंगे, वो भी नहीं कर नहीं सकते, यानी आखिरी पे आ जाते हैं तो इंतजार करते हैं कि वो इमाम मेहदी को अल्लाह भेजेगा। पहले को मुअय्यन करने में ये खुद आ जाते हैं, अहले हल अक़्द फलानो शुरा ये और वो, सारे तरीके वहां पे लेके आते हैं। जब तुम आखिरी नहीं बना सकते तो पहले को बनाने का इख्तियार तुम्हें किसने दिया है। अच्छा इसी के बाद आप देखें कि ये रिवायत, जिस रिवायत को आप अपने उस पे लगा के पोस्ट लगा के उसके मजाक उड़ा रहे होते हैं, अब ये रिवायत मैं तुम्हारी किताबों से दिखा रहा हूं, फिर तुम्हारी किताबों से फिर आपको मालूम होगा कि ये रिवायत तुम्हारी किताबों में मौजूद है, और अब तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं है जो ये के क्या कहें, जो ये कहें कि ये रिवायत क्या है, ये इसकी सनद ठीक नहीं है, ये है वो है। मैं तो सनद की बात ही नहीं करता। सही,
اب یہ روایت میں آپ کی کتاب سے لگاتا ہوں، یہ ہے کتاب الفتن. یہ کتاب الفتن دیکھیں جی، یہ کتاب الفتن آپ دیکھیں، یہ تمہارے حافظ پتہ نہیں ابن حماد ہو یہ اور وہ، ان کی کتاب ہے، مشہور کتاب ہے آپ کے، تحقیق سمیر بن امین الزہیری نے کی ہے، مکتبہ توحید قاہرہ سے یہ چھپی ہے. اس کے صفحہ نمبر 333 پہ آپ دیکھیں، عن علی علیہ الصلوۃ والسلام، یہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے، لا یخرج المہدی، امام مہدی ظہور نہیں کریں گے، حتی، دیکھیں یخرج لکھا ہے، یولد نہیں لکھا ہے کہ امام مہدی پیدا نہیں ہوں گے، نہیں پیدا ہوئے ہیں، ظہور کی بات ہو رہی ہے. لا یخرج المہدی حتی یبصق بعضکم فی وجہ بعض، یہاں تک کہ تم میں سے بات دوسرے کے چہروں پہ تھوکے نہیں، جب تھوکو گے تب امام مہدی ظہور کریں گے. صرف وہی روایت تمہاری کتاب میں موجود ہے. اللہ کے بندے کچھ پڑھا کریں، پہلے بھی کہا ہے جہالت مت دکھائیں، کچھ پڑھا کریں، کچھ پڑھا کریں، اور سند کے اوپر بھی اعتراض کی کوشش نہ کریں. اس کے سند کے اوپر وہ تمہارے مولوی نے اس کو صحیح مانا ہے، صحیح ہے. میں بھی یہ کتاب سے دکھاتا ہوں، پھر اگر آپ کو شوق ہو تو مزید کتابیں اس کے اوپر میں لگا دوں گا کہ یہ روایت تمہارے ہاں ٹھیک ہے، بے فکر ہیں، آپ کے مولوی نے اسے استدلال کیا ہے. اب مثلا میں دکھا دیتا ہوں ایک دیوبندی عالم سے عقیدہ ظہور مہدی احادیث کی روشنی میں، ڈاکٹر مفتی نظام الدین شامزئی شہید، یہ بڑا جو ہے نا اس نے کئی لوگوں کو قتل کیا ہے، یہ قتل ہونے کا سبب بنا ہے. یہ شامزئی جس کا نام ہے، سوات سے اس کا تعلق تھا، اور بہت پاکستان میں دھماکے، پاکستان کے بد امنی میں اس کے فتوے کا کردار ہے. یہ انشاءاللہ کبھی موقع ملے تو ہم دکھا دیں گے آپ کو. اس کتاب کے صفحہ نمبر 75 پہ آپ دیکھیں، عقیدہ ظہور مہدی احادیث کی روشنی میں، یہاں پہ وہی روایت، عن علی قال لا یخرج المہدی حتی یبصق بعضکم فی وجہ بعض. لیکن کنز المال سے انہوں نے نقل کیا، لیکن اصل روایت الفتن میں ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ حضرت مہدی کا خروج اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک کہ تم ایک دوسرے کے منہ پہ نہ تھوکو. یہ احادیث امام مہدی کے اوپر جو کتاب لکھی ہے آپ کے مفتی نے، شامزئی صاحب نے، انہوں نے، اے اہل سنت دیکھیں ذرا، انہوں نے یہ حدیث نقل کی ہے، اور پھر اس کا معنی کیا ہے. دیکھیں یہ حدیث کا معنی سمجھو مولوی، حدیث کا معنی سمجھو، حدیث کا معنی کیا ہے. یعنی لوگوں کی حالت ایسی ہوگی کہ تہذیب انسانیت ان میں نہیں ہوگی، اور ہر طرف فتنہ و فساد ہوگا، تب امام مہدی کا ظہور ہوگا. یہ جو کہا کہ تم میں سے ہر ایک دوسرے کے منہ پہ تھوکے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان کے ہاں دوسرے انسان کی نسبت کوئی قدر نہیں ہوگی، کوئی عزت نہیں ہوگی، تہذیب انسانیت نہیں ہوگی. یہ معنی اہل سنت عالم نے کیا ہے نا، اہل سنت عالم نے کیا ہے، شامزئی صاحب نے کیا ہے. یہ شامزئی کوئی رافضی عالم تھوڑی تھا، یہ تو آپ کے اہل سنت ہیں، یہ تو روافض کے بہت سخت خلاف ہے. اچھا پھر اس روایت کے بارے میں آپ دیکھیں، وہ کہتے ہیں صفحہ نمبر 76 پہ، یہ حدیث بھی قابل اعتبار ہے، یعنی یہ معتبر حدیث ہے. جناب تمہارے یہ حدیث بھی معتبر ہے. اب ذرا اپنے سنیوں کو کہو تھوکو تھوکو، تاکہ تمہارے ہاں مہدی آ جائے. میں کہتا ہوں یہ باتیں تمہارے نزدیک جو تم کر رہے ہو، سوائے اس کے کہ خود اپنے آپ کو رسوا کر رہے ہو، سوائے اس کے کہ اپنی جہالت کا اظہار کرو، کچھ بھی نہیں ہے. جہالت کا اظہار کرتے رہو. جس کتاب سے تم تیاری کر کے آتے ہو وہ بھی جاہل تھا، یعنی جس نے شیعہ کے خلاف وہ کتاب لکھی ہے جسے تم تیاری کر رہے ہو، پتا ہے نا وہ کون سی کتاب ہے، ہمیں اچھی طرح پتا ہے کہ کس کتاب سے تم لوگ تیاریاں کر کے آ جاتے ہو. وہ بھی تمہاری طرح جاہل تھا، ورنہ وہ یہ روایت بھی اپنی کتابوں میں نقل نہ کرتے شیعہ کتابوں سے تاج کے طور پر، حالانکہ ان کی اپنی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے. تو چلیے ٹھیک ہے، اگر تم شورا کے ذریعے سے نہیں کر سکتے، اپنے امام مہدی کو خلیفہ نہیں بنا سکتے، نہیں لا سکتے سامنے، اگر تم اہل حل و عقد کے ذریعے سے نہیں کر سکتے، بلکہ تم میں سے اہل حل و عقد کے لائق کوئی ہے ہی نہیں، اگر تم اجماع کے ذریعے سے نہیں کر سکتے، چونکہ تم جو ہے نا 5000 فرقے تمہارے بن چکے ہیں، اب تمہارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ اجماع کریں، تو ٹھیک ہے، تمہارے اپنے مطابق تھوکو. اہل سنت آج اٹھیں، بریلوی دیوبندی اہل حدیث ایک دوسرے کے منہ پہ تھوکے. مولوی صاحب اگر تم واقعی اپنے آپ کو مولوی کہتے ہو تو تمہاری کتاب سے میں یہ روایت لے کے آیا ہوں، جیسا کہ تم کہتے تھے کہ وہ تو شیعوں کی روایت ہے، تام کے طور پہ کہتے تھے. چلے شیعوں نے تو نہیں کرنا، شیعوں نے تو کہنا ہے کہ اللہ نے بھیجنا ہے، صحیح، اس کے علامات کر کے. تمہارے ہاں تو اللہ کی طرف سے نہیں ہے نا امامت، تم تو خود امام معین کرتے ہو. تو اگر نہیں معین کر سکتے کسی اور طریقے سے، نہ تمہارے شورا کی کوئی صلاحیت ہے، مشورے کی صلاحیت ہے، جیسا کہ ابوبکر عمر صاحب کے پاس نہیں تھا، جو بدر میں انہوں نے مشورہ دیا تو اللہ کے رسول نے منہ موڑ لیا، صحیح. ویسے اگر تمہارے ہاں مشورے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، شورا نہ کریں. اجماع کی صلاحیت نہیں ہے، تم جمع نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے، جمع نہ ہو جائے. اہل حل و عقد تم میں سے نہیں ہے، ٹھیک ہے، رہنے دیں، تھوکے آج کے بعد ایک دوسرے کے اوپر. دیکھ لوں چونکہ تمہارے ہاں جو تم نے اپنا جو اوپینین پیش کیا ہے اس کے مطابق میں بات کر رہا ہوں، اسی کے مطابق بیان کر رہا ہوں. اب میں آخر میں یہی کہتا ہوں، جہالت چھوڑ دیں، لوگوں کا ٹائم بھی ضائع نہ کریں. تان کرنا ہے بے شک کریں، طنز کرنا ہے بے شک ہی کریں، لیکن جہاں پہ مورد بنتا ہوں، خدا کے لیے پھر بھی تمہیں کہتا ہوں ہمارا بھی ٹائم ضائع مت کریں. آئندہ کسی شیعہ روایت سے استدلال کرو گے، پہلے اپنی کتابوں میں ڈھونڈ لیں. اگر تمہیں پتہ نہیں چلتا تو کسی دیگر مفتیوں کو کہیں کہ وہ تمہارے لیے ڈھونڈیں، وہ دیکھ لیں. تم نے اگر پڑھنا نہیں ہے، تم نے ٹھان لیا ہے کہ تم نے پڑھنا نہیں ہے، اپنی کتابیں بھی نہیں پڑھنی، تم نے صرف اور صرف وہی تیار شدہ مواد اٹھا کے بیان کرنا ہے، ٹھیک ہے، وہی کام کریں. لیکن یہ کام کریں پہلے اپنی کتابوں میں یہ روایات ڈھونڈیں تاکہ تمہیں رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑے. یہ مشورہ میں نے پہلے بھی دیا تھا، ابھی بھی دیتا ہوں.
تمہارے ہاں اگر جناب ابوبکر عمر کی طرح مشورے کی صلاحیت نہیں ہے، ہمارے ہاں تو ہے، ہم تو مشورہ دے سکتے ہیں آپ کو کہ سر اپنی رسوائی نہ کریں، ہم آپ کی بھلائی کے لیے کہتے ہیں۔ آج کے بعد کسی بھی روایت سے جب تم استدلال کرو گے اپنی کتابوں میں ڈھونڈیں، اگر تمہاری کتابوں میں ہے تو یہ فکر بھی نہیں کرنا، سوچنا بھی نہیں، گمان بھی نہیں کرنا کہ وہ روایت تک ہم پہنچیں گے نہیں۔ اگر تمہاری کتابوں میں ہے یقیناً وہ ہمارے دسترس میں ہے، وہ ہمارے پہنچ سے دور نہیں ہے، ہم اس تک پہنچے ہیں، ہم وہ آ کے تمہارے سامنے بیان کریں گے۔ ابھی بہت سارا کچھ مواد ہے جو ہم نے بیان نہیں کیا ہے، جیسا کہ میں نے آپ پہلے بھی ابو موسیٰ اشعری کی منافقت پر آپ کو لاجواب کیا ہے اور ابھی تک تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اسی طرح آج بھی اور مناظرے میں بھی بہت سارے سوالات کیے تھے کہ جس کا جواب تمہارے پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ آج بھی تمہیں کہتا ہوں، وہ پھر میں کلپ ریکارڈ کر کے تمہاری کتابوں سے وہی روایت دکھائی کہ جس کا مذاق تم نے بنایا تھا، آج یہ روایت بھی تمہاری کتابوں سے میں نے دکھا دی ہے، یقیناً تمہارے پاس اس کا بھی جواب نہیں ہے۔ لہٰذا اپنی رسوائی نہ کریں، لوگوں میں اپنی جہالت کا اظہار اور نہ کریں۔ جب تم نے کوئی کلپ ریکارڈ کرنا ہے تو اچھی طرح پڑھ کر تیاری کر کے سامنے آ جائے، پھر کلپ ریکارڈ کریں۔ ایسے اگر شہرت ملتی نا بڑی آسانی سے تو ہر ایک مفتی جو ہے، جو اپنے آپ کو مفتی کہتا ہے، وہ اس وقت مشہور ہو چکا ہوتا۔ اس طرح کی شہرت نہیں ملتی سر، اور اگر آپ نے شہرت پا بھی لی نا تو تمہاری اس شہرت کو ہم ایک چٹکی میں ختم کر سکتے ہیں، اور لوگوں کو پتہ چل گیا تم ایک جاہل انسان ہو، جہالت کا اظہار کرتے ہو، خود اپنے آپ کو رسوا کرتے ہو، تمہارے پاس کوئی جواب نہیں رہتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔